بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل فیشن گلیم. مجھے امید ہے کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے. آج میں آپ کو ایک بہت ہی زبردست اور شاندار ویڈیو دکھا رہی ہوں. پلیز آپ اس ویڈیو کو ضرور دیکھیے گا، بہت ہی زبردست ویڈیو ہے. اس ویڈیو میں آپ کو کرسمس ارینجمنٹ دکھا رہی ہوں. بہت ہی زبردست کرسمس ارینجمنٹ ہے، ڈفرینٹ ٹائپس میں، ڈفرینٹ کلرز میں، ڈفرینٹ سٹائلز میں. بہت ہی زبردست اور شاندار کرسمس ارینجمنٹ ہے. اس میں ڈفرینٹ ڈیزائنز ہیں، بکیٹس بھی ہیں. اس کے علاوہ اس میں سینٹر پیسز بھی ہیں، ڈیکوریٹو پیسز بھی ہیں، والز پیسز بھی ہیں. اس کے علاوہ اور بھی بہت ہی زبردست اور شاندار ارینجمنٹ ہے. اس کے علاوہ آپ اس پیسز کو ویڈنگ ارینجمنٹ میں بھی یوز کر سکتے ہیں. بہت ہی زبردست اور شاندار طریقے سے بنائے ہوئے ارینجمنٹ پیسز ہیں، ڈفرینٹ کلرز میں، ڈفرینٹ سٹائلز میں. ہمارے چینل پر آپ لوگوں کو اور بھی بہت ہی زبردست اور شاندار لیٹسٹ آئیڈیاز ملیں گے، ڈفرینٹ ٹائپس میں، ڈفرینٹ کلرز میں، ارینجمنٹ بکٹس کے سٹائلز ملیں گے، سینٹر پیسز کے سٹائلز ملیں گے، ڈیکوریٹڈ پیسز کے سٹائلز ملیں گے. اس کے علاوہ اور بھی بہت ہی زبردست اور شاندار آئیڈیاز ملیں گے، لیٹسٹ آئیڈیاز ملیں گے ڈفرینٹ ٹائپس میں. آپ کو ہمارے چینل پر اس ویڈیو سے ریلیٹڈ اور بھی بہت ہی زبردست اور شاندار ویڈیوز ملے گی. پلیز آپ اس ویڈیو کو پوری اینڈ تک دیکھیے گا. اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند ہے تو پلیز ضرور لائک کیجیے گا، اور ہمیں کمنٹس کر کے ضرور بتائیے گا کہ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی ہے. اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب مائی چینل. اس کے علاوہ آپ کو ہمارے چینل پر اور بھی بہت ہی زبردست اور شاندار آئیڈیاز ملیں گے، ڈفرینٹ ٹائپس کے، ڈفرینٹ سٹائلز میں. اس کے علاوہ آپ کو ہمارے چینل پر اور بھی بہت ہی زبردست اور شاندار ڈیزائنز ملیں گے. مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو بہت پسند آئے گی. ہمارے چینل پہ آپ لوگوں کو ہر طرح کی ویڈیوز فیشن سے ریلیٹڈ، ہمارے چینل پہ ہر طرح کی ویڈیوز ملیں گی، ڈفرینٹ ٹائپ کے ڈریسز کے ڈیزائنز ملیں گے، ڈفرینٹ ٹائپس کے آئیڈیاز ملیں گے، ہر طرح کے وومن ڈریسز ملیں گے، شارٹ ڈریسز بھی ملیں گے، لانگ ڈریسز بھی ملیں گے. ہمارے چینل پر آپ کو ہر ٹائپ کے ڈریسز ملیں گے، پاکستانی ڈریسز بھی ملیں گے، ویسٹرن ڈریسز بھی ملیں گے، اور بہت ہی خوبصورت آئیڈیاز ملیں گے. ہمارے چینل پہ آپ لوگوں کو ٹاپ اینڈ بلاؤز بھی ملیں گے، نیک ڈیزائنز بھی ملیں گے، سلیو ڈیزائنز بھی ملیں گے، ٹراؤزر پینٹس، کیپری پینٹس ڈیزائنز بھی ملیں گے. اس کے علاوہ آپ کو ہمارے چینل پر اور بھی بہت ہی زبردست اور شاندار جولری کلیکشنز ملیں گی، ایئر رنگس کے ڈیزائنز، نیکلس کے ڈیزائنز ملیں گے. اس کے علاوہ آپ کو ہمارے چینل پر اور بھی بہت ہی زبردست اور شاندار ویڈیوز دیکھنے کو ملیں گی، جو کہ بہت ہی زبردست اور شاندار طریقے سے بنائی گئی ویڈیوز ہیں. اگر آپ ہمارے چینل پر ہماری ویڈیو سے ریلیٹڈ کوئی بھی ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں، ڈریسز کے سٹائل یا آئیڈیاز لینا چاہتے ہیں، کسی بھی قسم کے کوئی بھی آئیڈیاز لینا چاہتے ہیں، کوئی بھی ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں، تو آپ ہمیں کمنٹس کر کے ضرور بتائیے گا، ہم آپ کے لیے لے کر آئیں گے ان شاء اللہ تعالیٰ. ملتے ہیں ان شاء اللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیو میں. جب تک کے لیے اللہ حافظ. تھینکس فار واچنگ.